شاهزاده علي الغار دي نام شامل يا خدا علي الغار تبرا غيرتي قاسم يما تي جو تا وتيا امو جان ايا دي دو قاسانو کے دورا طاقت تھا قدم کی موتا میرے شاہزادہ کو میدان پر نہیں دے والوں کہہ رہا تھا دیکھ کے کیا ہوں آیا تو کہ تو تھا تھا کہ نہ جو اچھا تھا تھا جو مخیم ہوتا رہا ان کی خبر ہے کہ قاسم مالا قوان مومنانوں کلت قاسم خبر خیمے تارا Yeah.
Yeah.